23 मार्च यौम करारदाद पाकिस्तान तशदीद अहद वफा का दिन मुल्क भर में यौम पाकिस्तान जोश व जज्बे के साथ मनाया गया। ऐवान सदर में मरकजी तकरीब मेहमान खुसूसी सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने परेड का मुआयना किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की भी तकरीब में शिरकत। तीनों मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्तों ने सलामी पेश की। अफवाज पाकिस्तान की जानिब से परेड का शानदार मुजाहरा, आर्मी, नेवी और फ़िज़ाइया के दस्तों का मार्च पास्ट, कौमी परचम को सलामी, पाक फ़िज़ाइया के लड़ाका तैयारों का फ्लाई पास्ट। फितनतुल ख़वारिज और दहशतगर्द तंजीमों के अज़ाइम नाकाम बना देंगे। दहशतगर्दी के नासूर के खात्मे के लिए पूरी कौम मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना है। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी का यौम पाकिस्तान परेड से खिताब, कहा, हमने बैरूनी और अंदरूनी दहशतगर्दी का दचकर मुकाबला किया। भारत पाकिस्तान को हमेशा मैली आंख से देखता है। हम मुश्किलात से नहीं घबराते। कश्मीरी भारतीय रियासती दहशतगर्दी का शिकार हैं। दुनिया के हर फोरम पर कश्मीरियों के लिए आवाज़ उठाएंगे। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हमारी मुसल्लह अफवाज, पुलिस, एफसी, रेंजर्स समेत तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे बेमिसाल हिम्मत, जुर्रत और बहादुरी का मुजाहरा कर रहे हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस सरगर्म हैं। पाक फौज, पुलिस, रेंजर्स और सिक्योरिटी फोर्सेस कुर्बानियां दे रही हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम पाकिस्तान के मौके पर खुसूसी पैगाम, कहते हैं, कायदे आज़म और दीगर की जद्दोजहद से पाकिस्तान बना। पूरी कौम को कायदे आज़म के उसूल पर अमल करना होगा। हमें अपने मकसद में मुत्तहिद होकर अपने नज़रियात के लिए पुरअज़्म होना है। यौम पाकिस्तान पर नमाज फजर में मुल्क व कौम की सलामती और खुशहाली की दुआओं से दिन का आगाज़ हुआ। वफाक की दारुल हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी दी गई। लाहौर में मज़ार इकबाल पर गार्ड्स तब्दीली की पुरवकार तकरीब। रेंजर्स का दस्ता सुबकदोश, पाक फ़िज़ाइया के चाको चौबंद दस्ते ने फराइज़ संभाल लिए। मेहमान खुसूसी एयर वाइस मार्शल अख्तर इमरान सदुज़ई ने मज़ार पर हाज़री दी और चादर चढ़ाई। गवर्नर कामरान खान तेसूरी और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की कराची में मज़ार कायद पर हाज़री, फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा ख्वानी की। तेईस मार्च पर पाक फौज का खारिजियों को मुंह तोड़ जवाब। खवारिज की पाक अफगान सरहद के जरिए दरअंदाजी की कोशिश नाकाम। पाक फौज की बरवक्त कार्रवाई, फायरिंग के तबादले में 16 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल। ISPR के मुताबिक 22 और 23 मार्च के दरमियानी शब शुमाली वजीरिस्तान के इलाके गुलाम खान कली में दहशतगर्दों ने दरअंदाजी की कोशिश की, जिससे जवानों ने नाकाम बनाया। पाकिस्तान अबूरी अफगान हुकूमत से मुतालिबा कर रहा है कि वो सरहदी निगरानी के मौसर इंतजामात यकीनी बनाए। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का पाक फौज को खिराज तहसीन। शुमाली वजीरिस्तान में 23 मार्च के हवाले से पुरवकार तकरीब का इनेकात। यौम पाकिस्तान इंतहाई जोश व खरोश और जज्बा हुब्बुल वतनी के साथ मनाया गया। तलबा ने तकरीर, फनपारों और मिली नग़मों के जरिए वतन अजीज से मोहब्बत और अक़ीदत का इज़हार किया। तकरीबात के दौरान शहदा की क़ुरबानियों को खुसूसी खिराज अक़ीदत पेश किया गया। उनके क़याम के लिए अफ़वाज पाकिस्तान की खिदमत को सराहा गया। GOC मिरान शाह, मेजर जनरल आदिल इफ्तिखार ने खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। बलोचिस्तान भर में 23 मार्च के मौके पर तकरीबात का इनेकात। निजी और सरकारी इमारतों पर पाकिस्तानी परचम लहराए गए। वॉक, रैलियों और सेमिनार्स का एहतमाम। खेलों के मुख्तलिफ इवेंट्स में सैकड़ों तलबा तालिबात की शिरकत। कुरान ख्वानी, नात ख्वानी और तकरीरी मुकाबले भी मुनक्किद किए गए। मुख्तलिफ शख्सियात की जानिब से 23 मार्च के हवाले से पैगामात और शुरा ने शजरकारी मुहिम में भी हिस्सा लिया। साबिक वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो को बाद अज़ वफ़ात निशानी पाकिस्तान से नवाजा गया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी सनम भुट्टो ने सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से अवार्ड वसूल किया। सदर पाकिस्तान की जानिब से पाकिस्तान आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के अफसरों और जवानों के लिए अस्करी एज़ाज़ात। सदर की मंजूरी से 2 सितारा बिसालत, 227 तमग़ा बिसालत और 82 इम्तियाजी असनाद, 185 चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कमेंडेशन कार्ड,
23 ہلال امتیاز، 112 ستارہ امتیاز اور 133 تمغہ امتیاز عطا کیے گئے۔ لیفٹیننٹ کرنل محمد علی شوکت شہید FF اور سپاہی زبان مجید بلوچ شہید کو ستارہ بسالہ سے نوازا گیا۔ مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد کو بھی سول اعزازات دیے گئے۔ پہلے منتخب وزیر اعظم کو اعلیٰ ترین سول اعزاز ملنا تاریخ کا اہم ترین سنگ میل۔ آئین کے خالق کے لیے نشانی پاکستان کا اعزاز، بھٹوازم نظریے کی ایک اور فتح۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں شہید ذوالفقار علی بھٹو نے عوام کو حقوق حاصل کرنے کی جدوجہد کا شعور دیا۔ وقت کے عامر نے فخر ایشیا کی آواز دبانے کی کوشش کی۔ ذوالفقار علی بھٹو آج بھی گھڑی خدا بخشتے راج کر رہے ہیں۔ ملک کے چاروں گورنر ہاؤسز میں شخصیات کو ایوارڈ دینے کی تقریبات۔ گورنر KP کے فیصل کریم کنڈی نے صدر پاکستان کی طرف سے صوبے کی 7 شخصیات کو صدارتی سول اعزازات سے نوازا۔ گورنر ہاؤس کوئٹہ میں قائم مقام گورنر بلوچستان کیپٹن ریٹائرڈ عبدالخالق اچکزئی نے زندگی کے مختلف شعبوں میں نمایاں خدمات سر انجام دینے والی شخصیات میں صدارتی ایوارڈز، ستارہ امتیاز اور تمغہ امتیاز تقسیم کیے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے ملک کے مختلف شعبوں میں گراں قدر خدمات سر انجام دینے والوں کو سول ایوارڈ سے نوازا۔ گورنر سندھ نے مختلف شعبوں میں نمایاں خدمات دینے والی شخصیات کو ایوارڈز دیے۔ پاکستان کے 86ویں قومی دن پر دنیا بھر میں تقریبات۔ جرمنی، فرانس، ترکیہ، مصر، متحدہ عرب امارات اور افغانستان کے سفارت خانوں میں تقریبات۔ پرچم کشائی میں سفرہ اور دیگر شخصیات کی شرکت۔ عوام نے بھی 23 مارچ جوش و جذبے کے ساتھ منایا۔ بجلی کے نرخوں میں کمی کے حوالے سے جامع اور مؤثر حکمت عملی کے تحت پیکج تیار کیا جا رہا ہے۔ اعلان جلد کر دیا جائے گا۔ وزیر اعظم نے خوشخبری سنا دی۔ پاور ڈویژن کے امور پر اہم جائزہ اجلاس۔ بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کی نجکاری کا عمل تیز کرنے کی ہدایت۔ اجلاس میں متعلقہ حکام کو سولرائزیشن پالیسی کے حوالے سے عوام میں پائے جانے والے تمام ابہام کو حقائق اور اعداد و شمار کی بنیاد پر دور کرنے کی ہدایت بھی کی گئی۔ شہباز شریف کہتے ہیں قابل تجدید توانائی کا فروغ حکومت کی ترجیح ہے۔ جعفر ایکسپریس حادثہ، قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے ریلوے نے بریفنگ طلب کر لی۔ سیکرٹری ریلوے اور IG ریلوے پولیس کمیٹی کو بریف کریں گے۔ IG ریلوے پولیس سے ٹرین سیکیورٹی پر بھی بریفنگ طلب۔ قائمہ کمیٹی اجلاس میں پاکستان ریلوے کے لیے اگلے مالی سال کے ترقیاتی منصوبوں کی منظوری بھی دی جائے گی۔ اجلاس میں ذیلی کمیٹی اپنی رپورٹ بھی پیش کرے گی۔ اسرائیل کے غزہ پر حملے جاری۔ خان یونس رفال مواسی پر صبح سے جاری بمباری میں 35 فلسطینی شہید، 61 زخمی۔ شہداء میں حماس کے سینئر رہنما صالح البدرالول اور ان کی اہلیہ بھی شامل۔ حماس نے اپنے رہنما کو ثابت قدمی اور قربانی کی علامت قرار دیا۔ جنوبی لبنان پر بھی صہیونی فوج کے فضائی حملے، 7 لبنانی جان سے گئے، کئی زخمی۔ سعودی عرب اور ایران کا اسرائیلی جارحیت روکنے کے لیے علاقائی ممالک میں ہم آہنگی پر زور۔ دونوں ممالک کے وزراء خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ اسرائیلی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے مسلم ممالک ٹھوس اور اجتماعی کوششیں کریں۔ ایک اور میچ، ایک اور بدترین شکست۔ کیویز کا شاہینوں کو اینٹ کا جواب پتھر سے۔ پاکستان T20 سیریز بھی ہار گیا۔ نیوزی لینڈ نے چوتھے میچ میں 115 رن سے ہرا دیا۔ قومی ٹیم 220 رنز کا پہاڑ دیکھ کر بن گئی ریت کی دیوار۔ 9 کھلاڑی ڈبل فگرز میں بھی نہ پہنچ پائے۔ عبدالصمد 44 اور عرفان خان نیازی 24 رنز بنا سکے۔ نیوزی لینڈ کے جیکب ڈفی نے 4، ذاکر فاکس نے 3 کھلاڑیوں کو نشانہ بنایا۔ نیوزی لینڈ نے 5 میچز کی سیریز 3-1 کی فیصلہ کن برتری سے جیت لی۔ نیوزی لینڈ سے ون ڈے سیریز قومی کرکٹ اسکواڈ کے 9 کھلاڑی نیوزی لینڈ روانہ۔ کپتان محمد رضوان، بابر اعظم، عبداللہ شفیق، امام الحق شامل۔ طیب طاہر، نسیم شاہ، فہیم اشرف، وسیم جونیئر اور عاقب جاوید بھی اسکواڈ کا حصہ۔ نیوزی لینڈ اور پاکستان کے درمیان 3 ODI میچز کی سیریز کھیلی جائے گی۔ پہلا ون ڈے 29 مارچ کو کھیلا جائے گا۔ ماہ رمضان کے پرکیف اور پرنور لمحات میں GTV نیوز آپ کے ساتھ خصوصی ٹرانسمیشن۔ عرفان رمضان میں تلاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرنور محفل۔ علماء کرام کی 23 مارچ قرارداد پاکستان کے حوالے سے خصوصی گفتگو۔ شیف گلزار نے آج بھی بنائے مزے مزے کے پکوان۔
اور چھوٹی عید کی بڑی خوشیاں، عید کی شاپنگ عروج پر، فیشن کے نت نئے ٹرینڈز، خواتین کی خریداری میں رکاوٹ، بازاروں میں مرد و خواتین اور بچوں کا رش، مارکیٹ میں ریڈی میڈ ملبوسات کے نت نئے ڈیزائن توجہ کا مرکز، خواتین میچنگ جیولری، چوڑیاں اور جوتے خریدنے میں مگن، کپڑوں اور جوتوں کی دکانوں کے ساتھ ساتھ دیگر سٹالز پر بھی ہجوم، شہریوں کی جانب سے کپڑوں، جوتوں سمیت دیگر اشیاء مہنگی ہونے کا بھی شکوہ۔